बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। खबरें ज़्यादा हैं और सारी चीज़ें मैं ज़ाहिर बात है इतने से थंबनेल के अंदर आपके सामने नहीं रख सकता, तो जो खबर मेरी थंबनेल में नहीं है मैं वो ज़रा पहले बता देता हूँ जी। बाकी फिर हम आदिल राजा, हैदर मेहदी, सुप्रीम कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जनरल बाजवा, जनरल फैज़, ये सबसे मुतल्लिक आपको मैंने बताना है। और नैब ज़राए कुछ और ख़बरें दे रहे हैं, उससे मुतलिक डिटेल्स बतानी है। तो काफ़ी एक खबर सुनने वाली भी है, समझने वाली भी है, और उस पर मेरा आपके साथ बात करना भी ज़रूरी है। लेकिन सबसे पहले ज़रा मैं वो कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी के अंदर बड़ा शदीद इख्तलाफ हो गया बाप बेटे में। बिलावल साहब मान नहीं रहे और वो दुबई कल गए, तो उसके बाद ज़ाती एक निजी तैयारे में, निजी एयरलाइन में ज़रदारी साहब भी दुबई चले गए। पीपल्स पार्टी के तर्जुमान बार बार ये ज़रूर कह रहे हैं कि जी फैमिली गेट टुगेदर है और ज़रा फैमिली इकट्ठ है, इस वजह से गए हैं। फातिमा भुट्टो भी आई हैं। भाई फातिमा भुट्टो से कब से इतना इनका प्यार हो गया? मीर गनमा भुट्टो की बेटी है ना, मुर्तज़ा भुट्टो की बेटी, कब से इतना प्यार और रोमांस हो गया जी कि अब यूं मुलाकातें शुरू हो गई हैं। तो बहरहाल तर्जुमान जो कह रहे हैं मैं उन्हीं को ले लेता हूँ, लेकिन बात बहुत कुछ है। और पहली बार ऐसा हुआ है कि फैमिली गेट टुगेदर तो KPK की इंतखाबी मुहिम ही छोड़ के निकल गए वहाँ से। ये तो ज़िंदगी और मौत के मसले होते हैं, ये तो बाकी चीज़ें बाद में कर लेते हैं, पहले इंतखाबी मुहिम करनी है। तो मतलब है असल मामला नाराज़गी का है, और फिर अल्टीमेटली ज़ाहिर बात है बात आसिफ अली जरदारी साहब पे ही होनी है। उन्होंने कहा तो दिया मेरा बच्चा ज़िद्दी बच्चा है, मगर नहीं, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। जरदारी साहब ही इस चीज़ को, तमाम मामला को लेके चलेंगे। वो सारी दुनिया को मना सके तो बेटे को नहीं मना सकते। तो ये सब है, लेकिन हाँ एक सर्टन टेंशन ज़रूर है इस मामले पर। अब आ जाऊँ जी उस बड़ी ख़बर से, मैं शुरू कर देता हूँ जी। पाक फ़ौज ने बड़ा कदम उठाया। मेरे इस वाले जो ब्लॉग का जो टॉपिक है उसको आपने बड़ा गौर से सुनना है और बहुत तसल्ली से सुनना, फिर मुझे कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है, ठीक है। और बड़ा कदम उठाया जी, 2 बंदे कोर्ट मार्शल किए, जनरल कोर्ट मार्शल किए, हर चीज़ ही गई इनकी जी। साबिक मेजर यानी रिटायर्ड मेजर आदिल राजा साहब, जी हाँ, उनका कोर्ट मार्शल किया गया है। और कैप्टन थे हैदर रज़ा मेहदी साहब, अब उनका भी कर दिया, क्योंकि अब कोर्ट मार्शल हो गए, तब उनके नाम के साथ ना आदिल राजा लगेगा ना कैप्टन हैदर मेहदी लगेगा। उनके किरदार को सबसे पहले मैं ज़रा डिस्कस करना चाहूँगा। कोई शक नहीं, बड़ा तशवीशनाक किरदार इन दोनों का रहा है और बड़ा मशकूक किरदार इन दोनों का रहा है। सानिया 9 मई करवाने में कुछ अगर कंपोनेंट शरीक थे तो इन दोनों का किरदार बहुत ज़्यादा अहम था। इमरान खान साहब को मैं कह रहा हूँ कि लड़वाने में इनका बहुत ज़्यादा किरदार आप कह सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सादा लोग जो फॉलोअर्स हैं उनको प्रोवोक करने में इन दोनों का बड़ा किरदार था। नफ़रत फैलाने में इनका बड़ा किरदार। तो ज़ाहिर बात है जब ये ख़बर दें कि एक साबिक मेजर दे रहा है तो इनके ज़राए बड़े अंदर तक हैं। एक साबिक कैप्टन दे रहा है और इतने वसूख के साथ सारी की सारी ख़बरें, बेशतर ख़बरें बॉन्डी और बेबुनियाद हों, तो इन्होंने मिसगाइड किया और इनके मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई और बड़ा इनका किरदार रहा है। यही वो लोग थे जो जहाँ से ख़बर जनरेट होती थी, ये इन्फॉर्मेशन दी जाती थी, वो इन्फॉर्मेशन इनिशिएट होती थी जिसमें ये कहा जाता कि फ़ौज में इख्तलाफात हो गए हैं और फ़ौज में बड़ी ज़बरदस्त किस्म की बगावत हो गई है। यही सब वक्त है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान के साथ खड़े हो जाएं। याद है आपको ये सारी बातें? हाँ जी, आज भी ये यही कर रहे हैं। फिर साने मई हुआ और यही वो अफराद थे जो फ़ौजी अफसरान के घरों को के नक्शे, उनकी तस्वीर, उनके गेट की तस्वीर अपने सोशल मीडिया के अकाउंट्स के अंदर शेयर करते थे और एड्रेसेस को करते थे और सादा लोगों के सामने करते थे। और फिर बहुत बड़ा हिस्सा है बहरहाल इनका। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस मकाम तक पहुँचाने में इनका हाथ है, बहुत हद तक इनका हाथ है, बड़ा किरदार है। अगर इनकी 2 बातें सही हैं तो मैं उन सही को नहीं कहूँ, जो 98 बातें गलत हैं और जो ये डिज़र्व करते हैं। कोई और बाहैसियत पाक फ़ौज का एज आ इदारा इन्होंने मोराल डाउन करने में बड़ा किरदार अदा किया, ठीक है जी। और अब भी ये सोशल मीडिया पर जिस वक्त मैं आपसे बात करूँ तो गालन गलोच और ये बगावत की बातें कर रहे हैं। अब बहरहाल इन दोनों का कोर्ट मार्शल हुआ जी और कोर्ट मार्शल का पूरे सबूतों का जायज़ा लेने के बाद हुआ है। इनके ऊपर जासूसी का इल्ज़ाम साबित हुआ है, गद्दारी का इल्ज़ाम साबित हुआ है, बगावत पर उकसाने का इल्ज़ाम साबित हुए जी। और रैंक इनके ज़ब्त कर लिए गए हैं। हैदर मेहदी और आदिल राजा के नाम से इसको पुकारा जाएगा। आदिल राजा को 14 साल कैद
اور حیدر مہدی کو 12 سال قید بامشقت ہوئی. اب سوال یہ ہے کہ ایک صاحب بیٹھے ہوئے یو کے میں، ایک جو عادل راجہ ہیں، اور ایک صاحب حیدر مہدی بیٹھے ہوئے کینیڈا میں، تو ان افراد کو ان سزاؤں سے کیا فرق پڑے گا اور کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ تو جناب میں وہ آپ کو بتاتا ہوں. ایک تو ہم نا دونوں ممالک سے نا لیگلی بات کر سکتے ہیں، لیگل پوزیشنوں کی، جی ہمارے یہ سزا یافتہ ہیں، ہم ان کو گرفتاری کے لیے مانگ سکتے ہیں. کسی کے ساتھ اگر ایسا ٹریٹی سائن نہیں بھی ہے تو ہم کر سکتے ہیں. بہرحال یہ بتایا جا رہا ہے ریڈ وارنٹ جاری کرائے جا سکتے ہیں، انٹرپول کے ساتھ رابطہ کیا جائے گا. یہ تمام چیزیں اب آسانی ہوں گی اور ایک دباؤ ضرور برقرار رکھا جا سکتا ہے. اور اسپیشلی قیدیوں کا جب کوئی تبادلہ ہوتا ہے، یعنی کینیڈین نیشنل پاکستان میں آ کے کوئی کرائم کر جاتا ہے، بے شک پاکستانی نژاد ہی کیوں نہ ہو، تو جب واپس آنے کے لیے آتے ہیں تو پھر ایسا ہوتا ہے نا، جس طرح ابھی پچھلے دنوں اڈیالہ جیل کے اندر کچھ امریکی کونسل رسائی تھی، تو وہاں کہا جا سکتا ہے کہ جی ہمارے یہ تو مجرمان ہیں، آپ کے تو یہ ملزمان ہیں، ہمارے مجرمان ہیں، ان کو تو ہمیں واپس دیں. تو یہ ہوتا ہے. دوسری سب سے بڑی بات کہ سوشل میڈیا کے جو یوزرز ہیں ان کو بھی یہ پیغام ہے کہ ہم نے اپنے گندے انڈے صاف کیے یا توڑ ہی دیے، تو آپ بھی تھوڑا خیال رکھیں. تو مجھے اس سے یہی لگتا ہے. دوسری طرف جنرل باجوہ صاحب، جنرل ریٹائرڈ باجوہ صاحب اور جنرل فیاض حمید صاحب کے خلاف جو مس کنڈکٹ کی جو درخواست تھی، اندراج مقدمہ کی جو درخواست تھی، ان دونوں کے خلاف اندراج مقدمہ، اس کو سماعت کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں منظور کر لیا گیا، سماعت کے لیے منظور کر لیا گیا. اور دونوں کو 28 نومبر کو طلب بھی کیا گیا ہے، جنرل ریٹائرڈ باجوہ صاحب اور جنرل فیاض حمید صاحب کو. شہری ہیں عاطف علی، ان کی طرف سے درخواست دی گئی ہے. کہتے ہیں کہا گیا ہے کہ ان دونوں نے قانونی ریٹائرمنٹ کے بعد اپنی قانونی رکاوٹوں کو توڑا ہے. ظاہری بات ہے شاہد میتلا کو بھی ہے اس میں، جن کو انہوں نے انٹرویو دیا تھا، مبینہ انٹرویو دیا تھا. جاوید چودھری جن سے مبینہ طور پر بات کی تھی، ان کو بھی نوٹس جاری کیے گئے ہیں اظہار وجہ کے، تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے. وہ یہ صاحب کہتے ہیں عاطف علی، اور بالکل درست کہتے ہیں، کیونکہ اس بند فکس ہونا ضروری ہے، چاہے صحافی فکس ہوں چاہے یہ جرنیل حضرات فکس ہوں، کہ بھائی آپ نے بات کی ہے کہ نہیں کی ہے، کلیئر ہونی چاہیے نا. تو عوام میں یہ کہتے ہیں کہ بے سکونی پھیلی ہے، ادارے کے حوالے سے بے اعتباری پھیلی ہے، اتنی کچھ زبردست قسم کی شٹ گیمز چل رہی تھیں بقول ان کے، کیا کیا چیزیں تھیں جو اگر ان کے مبینہ انٹرویوز کو ذرا صحیح تسلیم کیا جائے تو بہرحال وہ جاننا بہت زیادہ ضروری ہے. تو آئی ایم ویری مچ انٹو اٹ، اور میں شہری عاطف علی کی اس درخواست پر اس کے ساتھ کھڑا ہوں کہ بالکل یہ چیزیں کلیئر ہونا بہت زیادہ ضروری ہیں. ٹھیک ہے جی. تو فوج کے جو معاملات ہیں اس میں کیا عادل راجہ تو کیا حیدر مہدی، کیا جنرل باجوہ تو کیا فیض، جی ہاں یہ چیزیں سامنے آنی چاہیے. صرف سیاستدانوں کو تونا جانا ضروری نہیں ہے، ان لوگوں کا بھی پوچھنا ضروری ہے، بھائی آپ نے یہ کیا ہے کہ نہیں کیا ہے، یہ چیزیں کلیئر ہونی چاہیے. تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس درخواست کو سماعت کے لیے منظور کر لیا اندراج مقدمہ کی. ادھر سپریم کورٹ میں محض ایک درخواست تو چلی گئی ہے، ہونا کچھ نہیں ہے. صدر پاکستان عارف الوی صاحب کو صدر پاکستان کے عہدے سے ہٹانے کی یہ درخواست ہے جی. الزام یہ ہے محسن صاحب ہیں ادھر ایک شہری، انہوں نے کہا عہدے کا غلط استعمال کیا، عینی ذمہ داریوں میں متعصب رہے ہیں، قومی اسمبلی کی غیر قانونی تحلیل کی اور ملک کو تباہ و بدنام کیا، آفیشل سیکرٹ ایکٹ پر انہوں نے دستخط نہیں کیے، مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے، الیکشن کی تاریخ نہیں دی سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق کہ صدر پاکستان تاریخ دیتا ہے، آئینی ذمہ داریوں میں ناکام رہے. سپریم کورٹ یہ فیصلہ کرا ہے کہ سپریم کورٹ نہ ہٹا سکتی ہے نہ کچھ ہے، صدر کا صرف مواخذہ ہوتا ہے، امپیچمنٹ ہوتی ہے، وہ پارلیمنٹ کرتی ہے، اور پارلیمنٹ اس وقت ہے نہیں ہے. ہاں یہ ضرورت ہے اس درخواست پہ قاضی فائز صاحب کچھ لتے شتے لے لیں، یعنی کوئی باتیں شاتیں سنا کے اس درخواست کو اڑائی دیں، یہی ہونا ہے، اس پہ کچھ ہو نہیں سکتا جی. ہاں وہاں اے ٹی سی آپ کو پتہ ہے مریم اورنگزیب صاحب اور جاوید لطیف صاحب کے وارنٹ گرفتاری جاری تھے. جاوید لطیف صاحب پیش ہو گئے، مریم اورنگزیب صاحبہ پیش نہیں ہوئی. جو عمران خان صاحب کے خلاف انہوں نے تقاریر کی تھی، جس کے بعد وزیر آباد کا واقعہ ہوا تھا اور پی ٹی وی پہ براہ راست چلا تھا. لاہور کے علاقے گرین ٹاؤن میں یہ مقدمہ ہے، اور ان دونوں کو مریم اورنگزیب اور جاوید لطیف صاحب کو بلایا تھا. جاوید لطیف صاحب پیش ہوئے، مریم صاحبہ نہیں آئی. مریم اورنگزیب صاحبہ آج ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں، اور 9 دسمبر کو ہدایت کی گئی ہے کہ ان کو گرفتار کر کے طلب کیا جائے. ادھر انصار عباسی صاحب کی سٹوری میں نے کہا میں جلدی سے لے چلوں، کیونکہ سپریم کورٹ کے انصار عباسی صاحب کہتے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد، یعنی 198 ملین پاؤنڈ یعنی ڈالر القادر ٹرسٹ کیس میں، انہوں نے کہا والا معاملہ سٹرونگ ہو گیا عمران خان صاحب کے خلاف. نیب ذرائع کے حوالے سے انہوں نے خبر دی ہے، انہوں نے کہا نیب ذرائع سے میری بات ہوئی ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلہ کے مطابق جو سرکاری خزانے میں جو جمع ہوئی ہے نا پیسے، یعنی جو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ سے سرکاری خزانے میں جمع ہوئی ہے، اور یہ عمران خان کے خلاف کیس مضبوط ہو رہا ہے، اور روزانہ کی بنیاد پر نیب عمران خان صاحب سے تفتیش کر رہی ہے اڈیالہ جیل میں. نیب جلد تفتیش کرنے کے بعد کیس کو دائر کرے گی، مطلب ریفرنس دائر کرنے کے بالکل قریب ہے. یہاں معاملات بھی عمران خان صاحب کو گھیرنے اور پکا کرنے کے قریب پہنچ چکے ہیں.
یہ چل رہا ہے جی اس وقت پاکستان میں، اور ہمیں اس کو دیکھنا بھی ہے، سمجھنا بھی ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ مجھے ذرا کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔